ریسنٹلی نمرہ خان نظر آئیں اسلام آباد کے مشہور کزانی ریزورٹ میں۔ دوستوں، یہ وہی ریزورٹ ہے جہاں پہ ابھی کچھ دن پہلے ہی نمرہ خان نے اپنی فیملی ممبرز کے ساتھ اپنی برتھ ڈے بھی سیلیبریٹ کی تھی۔ اور اب نمرہ خان اس ریزورٹ میں ایک شوٹنگ کے لیے گئیں، جہاں سے انہوں نے اس ریزورٹ کی ہمیں ویڈیو بھی شیئر کی۔ آئیے دیکھتے ہیں نمرہ خان کی اس ریزورٹ سے ویڈیو۔ اس ریزورٹ میں نمرہ خان ہارس رائڈنگ کرتی ہوئی بھی نظر آئیں۔ آپ کو اسلام آباد کا یہ ریزورٹ کیسا لگا ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔